مغرب اور مشرق کو ملانے والے چوراہے پر واقع اس ملک کی مغربی ممالک اور ان کے اداروں کے بارے میں رائے پچھلے سال کے دوران بڑے پیمانے پر تبدیل ہو چکی ہے۔ یہ ہے پچھلے مہینے شائع کیے جانے والے ٹرانس اٹلانٹک ٹرینڈ سروے کی رائے۔ یورپ اور شمالی امریکہ کے درمیان بہتر تعلقات اور تعاون کے لیے کام کرنے والے غیر جانبدار امریکی ادارے جرمن مارشل فنڈ کی جانب سے کروائی جانے والی اس تحقیق کے مطابق ترک عوام کی صرف 17% تعداد امریکہ کو اچھی نظر سے دیکھتی ہے، اور یہ رائے پائی جاتی ہے صدر براک اوباما کی مسلم اکثریت والے اس ملک کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنانے کی کوششوں کے باوجود۔ وہ کوششیں جن میں سے ایک ان کا ایک سال قبل اپنے پہلے غیر ملکی دورے کے دوران ترکی کی پارلیمنٹ کو امریکہ کی مشرق وسطی کے ساتھ بہتر تعلقات کی خواہش کے بارے میں بتانا تھا۔ اس کے بعد سے صدر اوباما کی ترک عوام میں مقبولیت میں 22% کمی آئی ہے۔ امریکی لیڈرشپ کے بارے میں مثبت رائے میں بہت زیادہ کمی واقع ہوئی ہے۔ ترکی میں امریکہ کے بارے میں مثبت آراء کی شرح 10% سے بھی کم ہو چکی ہے۔ امریکہ کے لیے کم ہوتی ہوئی عوامی سپورٹ کے ساتھ یہ اکثریتی مسلم لیکن سیکولر قوم دوسرے مغربی اداروں سے بھی غیر مطمئن نظر آتی ہے۔ نیٹو کے لیے سپورٹ میں سن 2004 سے 20% کمی آئی ہے۔ صرف 30% ترکوں کے خیال میں نیٹو کا وجود ان کی سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے، اور صرف 38% ترک عوام یورپین یونین کی رکنیت کے اپنے ملک کے لیے فائدہ مند ہو سکنے کے بارے میں پر امید ہیں۔ یہ تعداد ماضی کے مقابلے میں 35% کم ہے۔ ترکی اپنے مشرق وسطی کے پڑوسیوں کے ساتھ تعلقات بڑھانے میں خاصی سرگرمی دکھا رہا ہے، اور اس نے برازیل کے ساتھ مل کر ایران کے معاملے پر کچھ پیش قدمی بھی کی ہے، جس کے لیے اسے امریکہ کی حمایت حاصل نہیں۔ ایران کے ساتھ تعاون سروے کے ذریعے سامنے آنے والا ایک اور رجحان ہے۔ سروے میں حصہ لینے والے صرف 14% ترک ایران کو نیوکلیائی ہتھیار حاصل کرنے سے روکنے کے لیے فوجی کارروائی کے حق میں ہیں۔ روایتی رقص اور کھانوں کے علاوہ واشنگٹن ڈی سی میں اس سال ترکی کے تہوار میں آنے والے مغرب میں ترکی کے کردار کے بارے میں ایک گفتگو سے بھی محسوس ہوئے۔ ہم امریکہ اور ترکی کے درمیان ثقافتی سمجھ اور دوستی کے رشتوں کو بہتر بنانے اور ان کی تعمیر نو کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، اور اسی لیے میرے خیال میں اس مقصد کے لیے ثقافت کا استعمال اہم ہے۔ خود امریکہ میں بسنے والے کچھ ترک مغرب کی جانب اپنی بڑھتی ہوئی مایوسی کو تسلیم کرتے ہیں۔ ترک عوام یورپی یونین کا حصہ بننے پر خوش نہیں، کیونکہ اس وقت ترکی کی صورتحال اچھی ہے، آبادی میں نوجوانوں کی بہت بڑی تعداد موجود ہے۔ میں یہاں تعلیم حاصل کرنے آئی تھی، اور میں نے بہت سے لوگوں سے اوباما کے وعدوں کے بارے میں مایوسی کا اظہار سنا، اور یہ کہ وہ وعدے پورے نہیں کرتے۔ اور یہ ترک عوام میں پائی جانے والی یہی بقول ان کے مغرب کی جانب سے وفا نہ کیے جانے والے وعدوں کے بارے میں رائے ہے جو جرمن مارشل فنڈ کے سروے کے مصنفین نے خاص طور سے نوٹ کی ہے۔ ترکی کے مغرب سے دور ہونے کا کچھ خدشہ موجود ہے۔ ترکی نیٹو سے علیحدہ نہیں ہوگا، ہمارا ان کے ساتھ کچھ اہم معاملات پر جاری رہنے والا رشتہ باقی رہے گا، تاہم یہ ماضی کے مقابلے میں ایک مختلف راستہ ہوگا، اور اس سے مستقبل میں کچھ مسائل ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ ترکی یورپی یونین میں شمولیت کی خواہش میں اپنے دستور میں ضروری اہم اصلاحات کی منظوری دے چکا ہے، اکثر لوگ تسلیم کرتے ہیں کہ ترکی کے لیے یونان سے اپنے تعلقات کو بہتر بنائے بغیر یورپی یونین میں شمولیت ناممکن ہوگی۔ میرا نہیں خیال کہ امریکہ یورپی یونین پر پس پردہ دباؤ ڈال رہا ہے، لیکن یہ یاد رہے کہ یہ امریکہ کی خارجہ پالیسی کا ایک اہم گول ہے۔ یورپ کے لیے یہ صرف خارجہ پالیسی کا ایک گول ہی نہیں، بلکہ اس کے اس سے کہیں بڑے داخلی اثرات متوقع ہیں۔ بہت زیادہ مشکوک ترکی اور ایک غیر یقینی صورتحال کا شکار یورپ، دونوں ہی امریکہ کے ایک اہم حلیف کے امکانی مستقبل کے بارے میں سوالات اٹھا رہے ہیں۔ ڈیرک ہینکل کے ساتھ عائشہ خالد، اردو وی او اے۔